هذا تغيير غسل ام بطي الله تعالى فرمان والصادقين يا غرق ما هو لا ساكر جت امير پزرس داركس بوتس بوتس اندر فرزي پزر ینه گرس اندر ابزز دیگه غرق مرد اور غرق خاتون کیا کہتے ہیں صادقین و صادقات دنیای لحاظ ما اسی کن سات پزرس اندر باسا نقصان بس اوقا اللہ تعالی دینا چاہتے ہیں سو شنو بنیادی نقصان آسا سو چھو آزمویش دنیای بزای سو نقصان آسی برداشت کرائیں مگر ینا بچس اب جس تربیت حاضر یا ینا گرسان دا سو فائدہ آسک واتن آوان یمیش بنیاد کت پر آسی یچو برداشت ایمان ماننا اور نا خاتون دی برابر مرد چو نیران کمامنی سو شخ گرد امیر کرائیں برابر چھو یہ شراکہ کی حیات متستا ہے یہ تو رب سن وفادار مرد کا چاہتے ہیں کتے پر اس خاتون کے ساتھ یہ تو مرد نبر کا پیوزور آجی کتے پر اس خاتون گرہ سندر پیوزیر تکہ اس بیان اس کران محمد الرسول اللہ چھو پزر کیا فرماس ان الصدقہ يهدي الى البر صحابه يوسف بازار شنو اسا يا چ انسان اس نيكي هز رهنمائي بازار كامي رهنمائي چ كران يا گرس اندر پوز اس اچ اس نيكي وان البر يهدي الى الجنه يمس نيكي هز رهنمائي گسه امس كامي جا امس جنت رهنمائي أنك أكسكر بيان محمد رسول الله وإن الكذب يهدي إلى الفجور أبوز يوشو يوش إنسانس رهن ما يفسك فجورش آز كرت أكس أبجس دبوت فايد وور يوهي كي دقب دو إيمان تكاز أبوز شو فجور از دمان جاي خاتون سون اپوز گرے اب جس جسن جائے اچ گرس اندر چھو کس کو فجور کیا کرنے فرماخی وَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ اپوز کمی جرہ نمو اچ کرنے کس کو فجور یہ چھو گون حسن در بڑی تراؤن انسان اور یت گرس اندر یا سوسائٹی اندر بنیادی اپوز آس اسی من برابر ناری جہنم پا اللہ تعالیٰ تین محفوظ آنید گرن اپوز اب ایس میں نے کہ محمد رسول اللہ فرما مانا اس کی نفاق اس تو مناس اک علامت چاو ساشف کلام کرن اور ام پر کیا سے ایسا اپوز اور قرآن انچہ ام کو سکت کر کات کر بس فلعنت الله على القاسم يمس رب قد نوزي بل لعنت ماني كيا قول لعنت ماني قول مياني الرحمت اس قسنا هون لفظ کو تا زیاد سيز بوزن ہم بالکل ترجم شو ہے لعن اللہ تعالیٰ تین محفوظ سانی ذات سانی گرن لعنت ماني قول اللہ تعالیٰ شو بنانے میں زبان سيز قسم مياني رحمت اس پتہ چھ سانی سوسائٹی منز اپس گسان کوتا رسک اس کس معاملہ سندر رشتہ داری ہند معاملہ سندر تعلق داری ہندس معاملہ سندر کوتا اب جس سے پیٹھ سارے بنیاد من کے فرمان والصادقین والصادقات اس وقت سانی حالات مزن کر گسان یہ چھو انسان موبائل کھولا خبر بچھنے اور این پتی سینڈ کران ساس بجن لکن جاسا پرو یہ پوز چھا اپوز چھا گوشن عزت اس ماں چھو حرف آتان گوشن وقار گوشن بچی بچی گارت عزت ماں چھو ملیات میں ارگتا کیا چھو چھو ساری خدمہ گوارت راوی خبر اور تیچھے یہ تھی میڈیا تھی منکن کرا چند لوگ چھو تو یا ایمان یہ ماں چھو فہشید اڈے فہرمی بنی بریکنگ نمازہ سچی نہیں
صحيح بخاري سندر چا حدیث مبارک یہ بیان کر محمد رسول اللہ پیغمبر کریم نے اس قادت مبارک تم سلام سے فرا نماز پتہ صحابن فرماون صحابہ خوابہ ما چھو چھو بالخصوص فجر نماز سلام فرا پتہ لوکن فون فرا ام پتہ سے خوابن ہن تعبیر بنا عادت مبارک رسول اللہ خوابن تعبیر چھ نیت پر اس پر قسم نہ چھ مہمانس کھ میں اوچھی خواب اکثر گژھن خواب ونی کس اگر شر باچھے ربس من عفو در پردگار یہ شر کجی نہیں دور اگر خیر آ سکو چھ پروردگار میں کجی خیر یہ جن سمجھ کہ مشن نبر کن کا بچ تعبیر بنا پچھ سو تعبیر زانہ یہ کری پریشانی حدیث مبارک اندر چامت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی مکتب بیر بنا خواب نہیں مگر ابو بکر صدیق کو سمانا عمر بن الخطاب سب سلام پھر بنا ہے وہ خواب موجود ہے مقام نبوت علی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک پرت کا خواب جس کو بیر بنا یہ جس سے یہ بنا یہ تجربہ اخلاق کو تھومت پریشان ہے کیسے پہن کر بہرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحابہ خواب ہے ماں وشو خواب فرمایا ہم ساتھ بن کے اس خواب اس کو سن چھو چھو فرمایا صحابہ از ونو وہ پنن واقعات پھر اس جوڑا ائی یہ نیوز میں سر پتہ ہے وا ارے مقام اخ شخص اس پر یہ پر عذاب اس اندر بیا اخ شخص اس پر عذاب اس اچھا سے کہ واقع اس پر وہ سیمن فرشتن منا میں وہ تب یہ کیا حالات ہے کیا ماجر شکایت رق انت لک یا رسول اللہ تے پکیو تے وچو یو سوال مت کر تم واقع مز سب اس میں اخ شخص امس اس شستر راڈ پانس کانٹ دا یا سا پنی پراچ من تراون اور برابر چاک کالن برابر پتی سے پتہ یہ چاک بے طرف کھالا پراچ اور برابر کھالا کو تامت کھل کس پتی میں سے سستا ہے یہ سور سفر اس مکلیو ایم پت آر میں یمن تمام واقعات ہی تفصیل بات مایوس یہ شخص اس میں ذکر کر رہے ہیں فرما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما الذی رایته یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ شخص جو اس نے یہ چاک جوان پنی پرائی فرما فقذاب یحدث بالقدبہ یا سچو کائنات سے اپجو بلکہ اسی کے حدیث سے اندر چھو آمد یقدو من بیتی ہی یہ چھو گاری صبح سنیرا کار چھو نیرا مثال گاری درا ایم پت چھو فا یقذب القذبہ اور ایم پت اپ اپس بنا کس یعنی گاری نیرا نیرا چھا کہنا چھو حرکتا کرنے والا پول موبائل فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی چاہ پنین پراتن دیوان چھنا برابر کل کس تقلی سستامت یہ کو سو امت اکسو شخص یو صبح گاری نیران چھو اور نیران نیران چھو اخ اپس بنا فرمو کہ فتحمل انہو حتی تبلغ الافق تحمل منے کو یہ اپس سچ پس پودوا تلمیوا اوہ چھے جدید عربیہ سندر چھو موجزی ہے جیس موجزہ تمس تو کیا یہ تحمیل چھو من کیا جدید عربیہ سندر منہ ڈاؤن لوڈ کرنس یہاں یہ ورم چھو اجت تو ملان یہ شاکس آسا چھو اپوز بنان اور یہ اپوز کیا چھو چھو تل نہیں حتی یبلغ الافاق اور یہاں چھو آسمان اندر نسانی آسانی آسانی اگر آج پر پنج سہ بری حدیث پڑھنی ہے نا اور یہ میں ترجم اچھ مچ تک چھ ترجم اکثر یہاں اردو اس منز کرنا یہاں سے چھ زمین اس پہلا مگر زمین اس لفظ چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمو قافا یہ اپوزا سا آسیا سیر کا بر کرن آسمان چھ برابر ایک ہی کا فرمو یہ شخص آسیا گاری نیران نیران صبح کس اپوز بنا مگر حالات اسن صحابہ تم یہ اپوز نہ آس زمین سے روزہ
أبوس كبار أسماء لوكان أسماء برون تاس برا أخبار بادوس أخبار كي زريعة بات راديو أوز غريب بيت أسا مگر آج جس يه حالات نه منشي أبوس أسا واتا لكاني يا سياند كاراني آسمان مز بوت نندر بطاوا فرما فيصنع به ما رأيت إلى يوم القيامة مثال سے برابر يوه عذاب قيامت گو اك أبوس يا ساسا أبوز وان سي بكوري سي أبوز آسا نيران نيران وانا اور لچ بجا لوکل هندس عزت آسا سي مليا ميت لچ بجا لوکل هندس ذهن ناندر آسا گند پا اك أبزس حالاك اچ رسول الله صلى الله عليه وسلم كيا فرمومت نسا آس اگر پوز أبوز نا اگر پوز دي آسنا ابس جي توج پار دي والصادقين والصادقات گرن اندر کریو صدق پوت بوتن اندر کریو پزر پوت گر پنن گرن ماحول بنوي پزر گر کریو تعمیر پزر والصادقين مرد بنوي پزر اور صادقات گر چ خاتون تي بنوي پزر